बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और 17 फरवरी 2026 के हवाले से इंटरनेशनल प्राइम टाइम की तमाम खबरें आपको मौजूदा सूरत हाल को कवर करने के लिए बना रहा हूं, जिसमें अमेरिका के जो जंगी बहरी जहाज़ हैं वो अब कहां तक आ चुके हैं और उसके मुखालफत में जो काम हुआ है वो अपनी नौइयत का बिल्कुल ही एक डिफरेंट सिनेरियो पेश करता है, यानी गेम चेंजर मैं कहूँगा इसको, वो बन रहा है। तमाम पे बात करेंगे, इंक्लूडिंग इसराइल एंड फ़लस्तीन की ज़मीन पे क्या हो रहा है, फ़लस्तीन या वेस्ट बैंक या गज़ा पे बात करेंगे। लेकिन शुरुआत करेंगे जो आज एक ख़त जारी हुआ है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, और इस ख़त के अंदर तकरीबन 14 इंटरनेशनल कैप्टन्स जो हैं क्रिकेट के, उन्होंने ख़त लिखा है और वो मजमूई एक ही ख़त है जिसके अंदर 14 लोगों ने अपने नाम और साइन किए हैं। और वो कहते हैं कि बहैसियत पेशावर क्रिकेटर जो खेल में ईमानदारी, इज्जत और एहतराम की कदरों की समझते हैं, जो बाउंड्री से आगे जाती है, हमारा मानना है कि इमरान खान जैसे शख्स के साथ वो इज्जत और बुनियादी इंसानी लिहाज बरतना चाहिए जो एक साबिक कौमी रहनुमा, आलमी खेलों के आइकॉन के लिए मुनासिब हो, जो निहायत एहतराम के साथ हुकूमत पाकिस्तान से दरख्वास्त करते हैं कि हुकूमत को इनके मुंतखब करदा अहल माहिरीन से फौरी, मुनासिब और मुसलसल तबई तवज्जो दी जाए ताकि इनकी रिपोर्ट शुदा सेहत के मसाइल का मौसर इलाज मुमकिन हो सके। ये हमारे लिए कोई खुशी की बात नहीं, शर्म की बात है कि ऐसे लेटर्स हमारे लिए आ रहे हैं और हमें बताया जा रहा है कि हमने किस तरीके से किसी को भी टैकल करना है, चाहे वो कोई भी हो, A to Z, ठीक है ना। इस टाइम सियासत को या किसी चीज़ को भी साइड पर करके हम सिर्फ अगर इंसानियत की बेस पर बात करें तो इलाज जो है वो बहुत ज़रूरी है कि किसी भी इंसान का कम से कम इत्मीनान के साथ हो। यानी कि ये मुझ पर गुजर चुकी है। जब मुझे ऑप्शन दिया गया था कि आपको किस हॉस्पिटल लेके जाएं, तो नाम मैंने बताया था, एज अ पेशेंट नाम मैंने बताया था कि आप मुझे जाना है, बिकॉज मैं मुतमईन उसी से हो रहा हूँ। ऐसा नहीं था कि मुझे कोई और गाइड करता कि आपका डॉक्टर कौन होगा या आपका इलाज किस हॉस्पिटल से होगा। अगर वो मुझे उनकी मर्जी का हॉस्पिटल ले जाते जिसका नाम लिया गया था मेरे लिए, तो मैं यकीन जानिए कि मैं ठीक नहीं हो पाता, बिकॉज मैं उस हॉस्पिटल का नाम सुनकर ही चौंक रहा था। तो लिहाजा यहाँ पर सूरत हाल ये है कि मैं बजाते खुद कह रहा हूँ कि मरीज़ का राज़ी होना बहुत ज़रूरी है, फैमिली को मालूम होना बहुत ज़रूरी है और फैमिली फिजिशियंस का उसमें शामिल होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं हो रहा, अगर फैमिली दूर है या फैमिली फिजिशियंस दूर हैं, तो फिर मामला गड़बड़ है और इसके अंदर हुकूमत पाकिस्तान को कभी न कभी आकर, देर ना करें, जो भी है ज़रा सा फ्रंट फुट पे आके ईमानदारी के साथ अपना केस पेश करें, वरना ये केस ख़राब होता ही जाएगा। तो इसको अभी संभालना मुनासिब है इस टाइम। जो कुछ हो रहा है, जो नोट्स आ रहे हैं बाहर से, दुनिया इसको देख रही है, मतलब ये हुआ ना, अब दुनिया नज़र पड़ गई इसके ऊपर, तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट को इस पर अल्टीमेटली कोई ना कोई एक्शन तो लेना ही पड़ेगा। यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं और हम बात शामिल करते हैं इंटरनेशनल प्राइम टाइम की बाकी खबरों को, जिसमें इसराइल ने मकबूजा मगरबी किनारे को रियासती मलकियत करार देने की जो मंजूरी है वो दे दी है। आप अंदाज़ा लगाइए कि इसराइल कह रहा है, इसराइल क्या कह रहा है, अब ये आप ये देखिएगा तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये जुमला कैसे आ रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फैसले के तहत ज़मीन के इंदराज का अमल दोबारा शुरू होगा, ठीक है, जो 1967 से मुअत्तल था। फ़लस्तीनियों को मलकियत साबित करने के लिए दस्तावेज़ात जमा करानी होंगी। अब अंदाज़ा लगाइए, इसराइली फ़लस्तीनी से पूछ रहे हैं कि आपके पास कागज़ हैं, आप अपनी मलकियत प्रूफ कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं कि आप फ़लस्तीनी हैं और फ़लस्तीन आपका है तो ठीक है, अगर नहीं कर सकते तो फिर ये बहक सरकार इसराइल जब्त हो जाएगी। मतलब पूरी की पूरी वो सरकार जब्त कर रही है जिसको इसराइल कहा जा रहा है, जो पूरी की पूरी सरकार काबिज है, ठीक है ना। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं यहाँ से कि क्या कानून है और किस तरीके से इसराइल की सरकार, कह लीजिए सो कॉल्ड, वो मकबूजा सरकार ज़मीन की मलकियत के बारे में फ़लस्तीनियों से सवाल करेगी कि फ़लस्तीन आपका है तो प्रूफ करें, वरना ज़मीन छोड़ दें। ये तमाम चीज़ें जो हैं हो गई हैं। मतलब इसका मतलब ये है कि आम ज़बान में अगर आप मुझे कहेंगे तो मेरे हिसाब से, चूँकि मैं सरकार तो हूँ नहीं किसी मुल्क का, ना ही मेरे पर कोई अथॉरिटी है कि मैं मजम्मत करूँ मेरी जान छुट जाए, मैं आम ज़बान में कहूँगा कि मेरे हिसाब से मगरबी किनारे के ऊपर या वेस्ट बैंक के ऊपर या फ़लस्तीन के उस हिस्से के ऊपर जिसकी वजह से आप फ़लस्तीन करते थे, उसकी कहानी कर दी गई है। अब उसके बाद ऐसी बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने सख्त रद्द अमल दिया है। अब अक़वाम मुत्तहिदा क्या
اور اس کا سخت رد عمل کیا ہوگا اس کے اوپر میں کمنٹ کر کے میں آپ کا اور اپنا ٹائم ضائع نہیں کروں گا، بیکاز اتنا ٹائم ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم اسرائیل کے اس معاملے کے اوپر بات کریں. لیکن آپ کو میں انفارم کر دوں کہ اسرائیل کی آباد کاری یونٹس کے ذریعے بیت المقدس کو مغربی کنارے تک توسیع کرنے کی منصوبہ بندی ہے. یعنی کہ آپ بیت المقدس کی جو یہود آباد کاری ہے، جس کے اندر آدم بستی ہے نا، جو آدم کی بستی ہے، اس کو یہ لوگ لے کے جائیں گے تقریباً 2700 یونٹ کے لے کر کے یہ داخل ہوں گے مغربی کنارے میں، اور پھر وہ بڑھتا ہی جائے گا. یعنی کہ اس کو نام ایک ہی دیں گے یہ لوگ کہ یہ بیت المقدس ہی ہے، یہ جوئش سائڈ والا. پھر وہ بڑھتا ہی جائے گا تو یہ ملاتے وہ نام ہی مٹ جائے گا. یعنی کہ آپ مغربی کنارے کو ڈھونڈتے رہ جائیں گے اور آپ غزہ کو ڈھونڈتے رہ جائیں گے، کہانی دونوں سائڈ سے ہو جائے گی. اس طریقے سے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. بہرحال آگے بڑھتے ہیں تو یہاں پر آپ سن رہے ہیں کہ جنیوا میں امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کا نیا دور شروع ہو چکا ہے اور ٹرمپ کی دھمکیاں بھی آ رہی ہیں. ٹھیک ہے جی، دھمکیاں مان لیتے ہیں. ٹرمپ نے کہا کہ معاہدہ نہ ہوا تو بھائی انتہائی خطرناک نتائج ہوں گے، چڑھ دوڑوں گا، پھوڑ دوں گا، توڑ دوں گا، جلا دوں گا، راکھ کر دوں گا، سب ختم ہو جائے گا. اور ایران کو جو میں ایک مثال بنا دوں گا کہ جب ہمیں کوئی انکار کرتا ہے تو ہم اس کو اندر زیادہ کیا اس کا حال کرتے ہیں. اوکے ٹھیک ہو گیا. یعنی کہ ایک طرف ہمیں بتایا گیا ہے کہ امریکی طیارہ بردار بحری بیڑا جو ابراہیم لنکن ہے وہ بالکل قریب پہنچ گیا. یعنی کہ وہ اتنا قریب پہنچ گیا کوئی حد نہیں. ٹھیک ہے، تو وہ کس سائڈ سے آ رہا ہوگا اور کہاں پہنچا ہوا ہوگا وہ آپ کے علم میں ہے. لیکن کیا اتنا ہی ہو رہا ہے؟ تو یہ میں آپ کی تھوڑی سی نظر کر دوں کہ صرف اتنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اتنا نہیں ہے. میں آپ کو انفارم کر دوں کہ جب آپ نے یہ خبر سنی اور پڑھی کہ ایک طرف سے ابراہیم لنکن ہو گیا اور اس کا جو جارج ڈبلیو بش ہے، جس طریقے سے وہ لوگ سمندر کے قریب آ رہے ہیں یا ایران کے قریب آ رہے ہیں، تو سمندر میں یہ کیفیت بنی کہ امریکہ بڑھ رہا ہے کسی طرف؟ ایران کی طرف. ٹھیک ہے، اور اس کے پاس پاور بہت زیادہ ہے. یعنی کہ ابراہیم لنکن آ رہا ہے یا جارج ڈبلیو بش آ رہا ہے تو اس طاقت تو بہت بڑی ہو جاتی ہے. لیکن کیا اس کے لیے راستہ صاف ہے؟ کیا اسے کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی؟ کیا جو اسرائیل کی منطق ہے کہ اگر ہم چائنا کا آئل روک دیں ایران سے تو ایران خود بخود ختم ہو جائے گا اور چائنا کو بھی ڈیمیج پہنچے گا؟ تو اگر یہ ایک تیر ہم چلا دیں تو چائنا اور ایران دونوں دشمن ہیں ہمارے، دونوں ہی ختم ہو جائیں گے. ایک تیل نہ بیچنے کی وجہ سے، ایک تیل نہ خریدنے کی وجہ سے. تو یہ کر لیتے ہیں، جنگ سے بھی بڑی چیز ہو جائے گی، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ ڈیمیج تو بہت بڑا ہوگا، لیکن سمندر خالی نہیں ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے، رپورٹ کا مطلب یہ ہے کہ سمندر خالی نہیں ہے. آپ اسکرین میں دیکھ رہے ہیں کہ رشیا، ایران اینڈ چائنا سینڈ شیپس فار جوائنٹ ڈرل ان اسٹریٹ آف ہارموز. ٹھیک ہے، آبنائے ہرمز کے اندر صرف اور صرف ابراہیم لنکن یا جارج ڈبلیو بش نہیں آ رہے ہوں گے اس سمندر کے پاس یا ایران کے پاس. وہاں پر آلریڈی ایران کے جہاز، آلریڈی رشین جہاز اور آلریڈی چائنا نے اپنے جہاز بھیج دیے ہیں. ٹھیک ہے، اب اگر کچھ ہو، اب کہنے کو تو یہ کیا ہے، ڈرلز ہیں، کہنے تو یہی ہوتا ہے کہ جی ڈرل ہے. لیکن ٹائمنگ جو ہوتی ہے نا ورلڈ کے اندر، یاد رکھیے گا کہ جب آپ کبھی بھی کوئی خبر دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں کہ اس میں کوئی ٹائم فیکٹر آ رہا ہے. اگر ٹائم فیکٹر ہے تو مطلب یہ ہوا کہ معاملہ وہ نہیں جو بتایا جا رہا ہے، معاملہ کچھ اور ہے. اسے کھرودنے کی ضرورت ہے، چیک کرنے کی ضرورت ہے، اصل خبر سامنے آ جائے گی آپ کے. تو ڈرل کے نام پہ، مطلب allow me to say ڈرل کے نام پہ جنگی بحری جہاز رشیا کے، جنگی بحری جہاز چائنا کے آبنائے ہرمز کے پاس آ رہے ہیں. اور آبنائے ہرمز کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے اپنے بندے کیا بول رہے ہیں ایران کے. کہتے ہیں کہ ایران ہیز راؤنڈ دا کلاک سرویلنس اوور دا اسٹریٹ آف ہارموز. آپ کو معلوم ہے انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے 24 گھنٹے سرویلنس لگا دی ہے ہارموز کے اوپر. ٹھیک ہے، اوپر سے بھی اور نیچے سے بھی. آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ نیچے کیا معاملات ہیں، پریویس میں تو ریپیٹ نہیں کروں گا. مگر آبنائے ہرمز کا مطلب یہ ہوا کہ اگر اس کے اوپر انہوں نے یہ دیکھیں ابھی کیا ہوگا. مطلب میں بتا دوں آپ کو، چائنا کا جہاز یا رشیا کا جہاز یا ایران کا جہاز کیا پروف کرے گا؟ وہ پروف یہ کرے گا کہ آبنائے ہرمز کو بند کر سکتے ہیں. اب جب تک یہ ڈرل چلتی ہیں، جب تک آبنائے ہرمز کو سرولنس ہوتی ہے، اگر انہوں نے بلاکیٹ کا معاملہ کر دیا تو جس طریقے سے میں نے آپ سے کل کہا تھا کہ چائنا اور ایران کو اگر آپ نے ڈیمیج کرنا ہے تو ان کا آپ نے وہ کرنا ہے، بلاکیٹ کرنا ہے. اگر آپ نے آبنائے ہرمز کو بلاکیٹ کر دیا تو پھر کیا ہوگا؟ یہ تو ڈیمیج پہ ڈیمیج ہے. یعنی کہ یہ تو پھر امریکہ کی بھی مصیبت ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ خطرناک ہیں. یہ خطرناک ہیں کس کے لیے آپ سمجھتے ہیں؟ یہ خطرناک ہے، ظاہر سی بات ہے کہ یہ خطرناک ہے امریکہ کے لیے، اور وہ کبھی بھی برداشت اس کو کر نہیں پائے گا. اور علاقے بہت ساری خبریں بھی ہیں
مودی کا دورہ آنے والا ہے اسرائیل کا، اس کو وہ شاید کوئی گولڈ میڈل بھی بنائیں گے کہ جو آپ نے کیا ہے ایسے تو کوئی نہیں کرتا، تو آپ کو گولڈ میڈل ملنا چاہیے۔ بڑے انسپائر ہیں، مطلب مودی جو ہے نا وہ بڑے انسپائر ہیں اسرائیل سے، اس کے کرتوتوں سے، اور نتن یاہو خاص طور پہ ان کا شاید کوئی آئیڈیل بھی ہے ان کا۔ اور میں نے دیکھا ہے کہ نتن یاہو کو یہ لوگ پوچھتے بھی ہیں اپنے ملک میں، کوئی مورتی شدری بنا کے اس کو پوچھتے بھی ہیں، تو وی آر ود اسرائیل ایسا کچھ کرتے ہیں۔ کافی ان میں عقیدت ہے، یقین جانیے کہ ایسی عقیدت میں نے امریکہ میں بھی نہیں دیکھی، لیکن بہرحال یہ ہے عقیدت ہے انڈیا میں، اور کیوں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب نہیں ہیں، سب لوگ نہیں ہیں۔ جو باشعور لوگ ہیں وہ آج بھی فلسطین کے ساتھ ہیں، جو سینس رکھتے ہیں یا جو عقل رکھتے ہیں، لیکن جو بھکت ٹائپ لوگ ہیں ان کے بارے میں کیا ہی کمنٹ کریں گے، ٹائم ضائع کریں گے آپ کا بھی اور میرا بھی۔ اگلی ویڈیو ملتا ہے، اللہ حافظ۔